میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں ایک نوجوان آیا، تو ایک نوجوان نے ایک سوال پوچھا، جامع ترمذی میں لفظ ہے، اب ذرا ترتیب سوال کی بھی دیکھیے گا اور حضور کے جواب کی بھی دیکھیے گا۔ اس نے کہا، حضور میرے پاس کچھ پیسے ہیں اور میرے بچے بھی کافی سہرے ہیں، میں غریب ہوں، بچے بھی پالنے ہیں، حضور میرے ابا جی مجھ سے میرے پیسے مانگتے ہیں۔ شارحین کہتے ہیں کہ یہ پیسے وہ نہیں تھے جو والد کی وراثت سے ملے تھے، بلکہ بچے نے خود کمائے تھے۔ یا رسول اللہ، کمائی بھی میری گویا اپنی ہے، میرے والد مانگتے ہیں، مجھے گھر میں ضرورت بھی ہے، میرے لیے حکم کیا ہے، پیسے والد کو دوں؟ نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے کہا، کیا کہا؟ ابا جی پیسے مانگتے ہیں؟ کہا حضور ہاں۔ کہا حضور میرے پیسے ہیں پر میرے ابا جی مانگتے ہیں۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تو بھی اپنے باپ کا ہے، تیرا مال بھی تیرے باپ کا ہے، تو بھی اپنے باپ کا ہے، تیرا مال بھی تیرے۔ تو نے یہ کیسے کہہ دیا کہ پیسے میرے اور میرے ابا جی، تو کس کا ہے؟